الصلاه والسلام عليك يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا حبيب الله السلام عليكم ورحمه الله وميت سري يا راشن بخير وعافيه سان الله تعالى تينو بصحه وسلامت سير آشو اخ نو ٹاپک اخ نو ویڈیو اخ اس لیے گزارش کے سان چینل کرزو ضرور سبسکرائب تو دوستو معاشر بگڑیومت معاشر برباد گومت یہ معاشر گو نو برباد پانے کی بلکہ یہ کور اس پان تم واقعات چی گسن معاشرس اندر یم نو وہم و غمانس منس یون کی اتر گو واقع ایک م نجی مر موج پانے تو دوستو یت واقع گو پیش انسانس اک کیفیتی بدلا تب یہ آوا وقت کی پنی نجی مر موج دوستو یہ واقعات پیش یت معاشرس اندر یتھے کچھ آج اک واقع پیش آمت اک مل پنی کور ست نازیبا حرکت کرمت یعنی کہ زنا کرمت تو دوستو یہ واقعات انسان دپن بکت پٹ ون یہ زبان ست انسان چھو شرمسار گسن افسوس امس مالس خاطر ام یہ نازیبا حرکت کرمت دوستو بہو تو ویڈیو بازر تو پہنچ تو یہ پانے ونن امس آو اک انٹرویو اک ہے نا یہ ات انٹرویو اس مز پانو ونن دوستو ویڈیو وچھو تو برابر بہو تو انشاءاللہ مستان یہ ویڈیو کیا نام ہے آپ کا اونچا بولو آواز لاؤڈلی بولو بھائی آواز نہیں آ رہی مشتاق احمد والد کا نام کیا ہے نصیب خان نصیب خان کہاں رہتے ہو وہاٹ میں یہاں کہاں رہتے ہو شاہ ٹاؤن میں یہ جو بچی ہے یہ آپ کی کیا لگتی ہے اونچا بولیں بیٹی ہے آپ کی بیٹی ہے سکی بیٹی ہے آپ کی آپ کا خون ہے اچھا تو کیا غلطی ہوئی ہے آپ کی اس کے ساتھ کیا غلطی کی آپ نے وہ میری وائف بیمار ہے میں ہاں بات کر کے ہاں غلطی ہو گئی وائف بیمار ہے آگے کیا کہہ رہے ہیں میں نے لڑکی سے میں بات کی ہاں تو میں غلطی ہو گئی کیا غلطی کی آپ نے میں ملا ہاں میں اپنی لڑکی سے ملا آپ اپنی لڑکی سے ملے مطلب آپ نے زنا کیا ہے اونچا بولو نا جی جی کتنی دفعہ کیا ہے پانچ چھ دفعہ کیا ہے بچی کی عمر کتنی ہے پچیس سال آپ کی عمر کتنی ہے آپ کو شرم نہیں آئی یہ کام کرتے ہوئے ہے اونچا بولو بھائی بہت شرمندہ ہوں